बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज इस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे, वो है क़यामत का दिन। कब क़यामत आएगी? जब अल्लाह अल्लाह कहने वाले दुनिया से मिट जाएंगे। कोई मिटा नहीं सकता उनको, अल्लाह मिटाएगा। ये खुद नहीं मिट सकते। सारी दुनिया, एटमी ताकतें, सुपर एटमी ताकतें भी आए, हर दौर में फिरौन भी आए, लेकिन प्यारे व्यूअर्स, ईमान के बोल को कोई नहीं मिटा सका। ये काफिला चलता ही रहा, इसकी तादाद बढ़ती रही, कभी घटती रही, और इसकी रफ्तार भी कभी घट गई, कभी बढ़ गई। कभी ये बेहाल होकर गिर पड़े, पर इन्हें मिटा कोई नहीं सका। हाँ, इन्हें अल्लाह मिटाएगा खुद। वो क्या होगा? जब सूरज मगरिब से निकलेगा तो ये क़यामत की आमद का ऐलान होगा। इसके कुछ अरसे बाद सफ़ा का पहाड़ फटेगा। इसमें से एक ऐसा जानवर निकलेगा जो हर मुसलमान को छूता जाएगा। उसके हाथ में एक असा होगा। इस तरह हर मुसलमान को वो लगाता जाएगा और इन सब के चेहरे रोशन हो जाएंगे इंशाअल्लाह। और काफिरों को जब लगाएगा तो इनके चेहरों पर कुफर की स्याही नुमायाँ हो जाएगी। इसके बाद एक हफ्ते के अंदर अंदर सारे मुसलमान मर जाएंगे। क्या बूढ़े, क्या जवान, क्या छोटे, क्या बड़े, सब मर जाएंगे। सिर्फ इंसानी शक्ल में जानवर रह जाएंगे, जिन्हें ना अल्लाह का पता ना आखिरत का पता। ये वो लोग होंगे जिन पर अल्लाह ताला क़यामत का कोड़ा बरसाएगा और ज़मीन आसमान को फाड़ देगा, ज़ेरो ज़बर कर देगा। जब तक ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदन रसूलुल्लाह कहने वाले मौजूद हैं, दुनिया में क़यामत नहीं आ सकती। जिस दिन यह तबका मिटेगा और दुनिया समझेगी कि बस अब हमारा राज है, कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ताकत, हुकूमत सब हमारे हाथ में है, तो उस वक्त ऐसा एक जुमे का दिन होगा, ऐसी एक सुबह होगी जिससे शहनशाह कुल आलम, मौत से पाक ज़ात, फैसलों को नाफिज करने वाला एकदम इसकी तरफ एक अमर होगा और उन बदबख्तों की आखिर होगी। ये ज़मीन पर एक बोझ थे। ज़मीन तो कब से मांग रही थी, अल्लाह इजाज़त दे तो मैं फट जाऊं। समुंदर कब से मांग रहे थे, या अल्लाह इजाज़त दे तो हम चढ़ जाएं या जल जाएं। फरिश्ते कब से इजाज़त मांग रहे थे, आज इजाज़त हुई। अल्लाह ने दुनिया को ऐसा जहान बना दिया कि माज़अल्लाह बताना बहुत मुश्किल है। एकदम आसमान के ऊपर से एक हंगामा बर्पा हो जाएगा। आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगी, बढ़ते बढ़ते तेज़ होती रहेगी। शोर इतना बढ़ जाएगा कि कान के पर्दे फटने लगेंगे। क़यामत के दिन कोई किसी को नहीं पहचानेगा, सब को अपनी अपनी पड़ी होगी। माँ का अपने बच्चे से कितना गहरा रिश्ता होता है। माँ कहेगी मैंने तुम्हें जना ही नहीं, और जब जहन्नम एक चीख मारेगी तो सारे इंसान और फरिश्ते और अंबिया ऐसे गिरेंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास सारी उम्मत आएगी, लेकिन वो कहेंगे या रब्बी नफ्सी या रब्बी नफ्सी। इसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास सारी उम्मतें आएंगी, लेकिन वो भी कह रहे होंगे कि या रब्बी नफ्सी या रब्बी नफ्सी। इसके बाद जैसे जैसे इस दुनिया में कमोबेश 1,24,000 पैगंबर आए, तो सारी उम्मतें और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत भी, हम लोग सब नबियों के पास जाएंगे और उन्हें कहेंगे कि आज हमें बख्शवा दे, आज हमारी शिफात फरमा दे। लेकिन सारे नबी यही कहेंगे, नबी होने के बावजूद भी वो यही कहेंगे कि या रब्बी नफ्सी या रब्बी नफ्सी। हमें तो अपने नफ्स की पड़ी हुई है, हम किसी की मदद नहीं कर सकते। तो देखिए कि जब बंदा किसी से मायूस हो जाता है ना, तो कितना डिसहर्ट होता है। तो जब हम सारे नबियों से मायूस होकर अपना नामा अमाल अपने हाथ में लिए हुए इस ख्याल से कि आज तो हमारी खैर नहीं, आज तो सब के सब ने हमारा पोल खुल जाएगा,
تو آج تو ہم نے جتنے گناہ کیے ہیں پوری دنیا کے سامنے آ جائے۔ دیکھیے کہ جب بندے کی ایک بندے کے سامنے انسلٹ ہوتی ہے تو وہ کیسا فیل کرتا ہے۔ تو سوچئے کہ جب میدان عرفات میں میدان محشر قائم ہوگا تو اس وقت ساری دنیا ہوگی، تو وہ کون ایسا ہوگا کہ جو چاہے گا کہ ساری دنیا کے سامنے اس کے عیب کھلے، اس کے گناہ کھلے۔ تو دیکھیے جب ہم سب سے مایوس ہو کے روتے ہوئے اپنے نامہ اعمال کو پکڑے ہوئے مایوس ہو کے لوٹیں گے، ہمارے قدم اتنے بھاری ہو رہے ہوں گے کہ آج تو ہماری خیر نہیں، آج تو سب کے سامنے ہمارا پول کھل جائے گا۔ تو اس وقت ایک پیاری سی، ایک میٹھی سی، ایک محبت بھری آواز آئے گی، امتی امتی، سبحان اللہ۔ اس وقت ہمارے نبی، میرے نبی، آپ کے نبی، ہم سب کے نبی اس وقت تشریف لائیں گے اور اپنی امت کے لیے ہاتھ اٹھائے، جھولی پھیلائے۔ اس وقت وہ رو رہے ہوں گے اور اللہ کے حضور دعا کر رہے ہوں گے کہ یا اللہ میری امت کی بخشش فرما دینا، یا اللہ پاک میری امت کی بخشش فرما دینا۔ جب میرے نبی تشریف لائیں گے تو ان کی آنکھوں سے ایک آنسوؤں کی جھڑی جاری ہوگی۔ جیسے بارش ہوتی ہے نا تو ایک کے بعد ایک قطرہ آتا ہے تو ہم اسے بارش کی جھڑی کہتے ہیں، اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے ایک بارش کی جھڑی کی طرح آنسو جاری ہوں گے۔ تو دیکھیے اس نبی کو کیا ضرورت تھی کہ جو نبی ہمارے لیے غاروں میں روئے، اس نبی کو کیا ضرورت تھی کہ جو ہمارے لیے راتوں کو اٹھ کے لمبے لمبے سجدے کرتے رہے، اور اس نبی کو کیا ضرورت تھی کہ جو ہماری بخشش کے لیے پتھروں پہ سجدے کیے، جنہوں نے غاروں میں سجدے کیے، جو ہمارے لیے ہر جگہ دعائیں مانگتے رہے کہ یا اللہ میری امت کو بخش دے۔ اس نبی کو کیا ضرورت تھی؟ صرف اور صرف ہم سے محبت تھی، اپنی امت سے محبت تھی۔ اور دیکھیے نبی کا گھرانہ تو سارا ہی جنت ہے، جنت کا حقدار ہے۔ نبی کی بیٹی حضرت بی بی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے۔ نبی کے نواسے حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہے۔ نبی کا سارا گھرانہ ہی جنت کا حقدار ہے۔ پھر اس نبی کو کیا ضرورت تھی کہ جو اتنی محنت کرتے اور پھر آخر میں جب ہمارا کوئی بھی کام نہیں آیا تو اس وقت محشر والے دن ہمارے نبی ہمارے لیے ہاتھ اٹھائے، جھولی پھیلائے، اللہ کے حضور رو رو کے اپنی امت کی بخشش کے لیے دعائیں مانگ رہے ہوں گے۔ تو دیکھیے کیوں نہ پیار کریں، میں آپ ہم سب اپنے نبی سے، کیوں نہ اس نبی سے پیار کریں، کیوں نہ اس نبی پہ اپنی جان قربان کریں، کیوں نہ اس نبی کا دین کا بول بالا کرے، اور کیوں نہ اس نبی کی پیاری پیاری باتوں کو لوگوں تک پہنچائے۔ وہ نبی نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، ان نبی کے لیے ہی تو کل کائنات بنائی گئی۔ تو میرے نبی جب اللہ کے حضور ہماری بخشش کے لیے آئیں گے تو اس وقت ساری امت کے اندر جان میں جان آ جائے گی۔ جب سب دیکھیں گے نا کہ امتی امتی کہنے والے آگے، ہمیں بچانے والے آگے، تو اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہاتھ اٹھائے، جھولی پہ لائے، رو رو کے تھک جائیں گے تو اس وقت پھر لمبے سجدے میں چلے جائیں گے، اور سجدے میں جا کر اپنی امت کے لیے روئیں گے اور کہیں گے کہ یا اللہ میری امت کی بخشش فرما دینا۔ یا اللہ پاک میں تب تک سجدے سے سر نہیں اٹھاؤں گا جب تک میری امت کا ایک ایک بندہ نہ بخشا جائے۔ دیکھیے اب ہمیں صلاۃ تسبیح پڑھنی پڑتی ہے یا کوئی نماز لمبی پڑھنی پڑ جائے، ہم لوگ سجدہ کریں تو کتنا تھک جاتے ہیں کہ لمبا سجدہ ہو گیا۔ تو وہ ہمارے نبی کہتے ہیں کہ میں تب تک سجدے سے سر نہیں اٹھاؤں گا کہ جب تک میری امت کا ایک ایک بندہ نہ بخشا جائے۔ تو ظاہری بات ہے اللہ پاک کو 1,24,000 پیغمبروں سے بہت پیار ہے، لیکن میرے نبی، آپ کے نبی، ہم سب کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے محبوب نبی ہیں۔ سب نبیوں سے زیادہ ان سے زیادہ پیار ہے۔
تو اللہ پاک کی رحمت کو جوش آئے گا، اور اس وقت اللہ پاک محشر والے دن فرمائیں گے کہ اے نبی سر اٹھائیے، اے نبی سر اٹھائیے،